بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، لیکن یہ اس کی رحمت ہے جس پر چاہے کرے جس پر چاہے نہ کرے. اللہ تعالیٰ شرک کو تو بغیر توبہ کے معاف نہیں کرتے، یہ قاعدہ قرآن نے بتا دیا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ. شرک کا تو بغیر توبہ کے معافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، شرک سے کمتر جو گناہ ہے وہ جس کو چاہے مغفرت کر دے، اس کے اوپر کسی قانون کا پابند نہیں کیا جا سکتا، اس کی رحمت کسی قانون کی پابند نہیں ہے، وہ جس پر بھی رحمت ہو جائے معاف کرتے. لیکن قانون یہی ہے کہ اگر گناہ ہوگا تو سزا ملے گی، اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، قانون یہ ہے. تو بندہ جب گناہ کا کوئی داعیہ پیدا ہو یا اس کا کوئی موقع آئے یا ماحول پیدا ہو تو اس وقت میں اس خشیت کو مستحضر کرنے کی ضرورت ہے. کہ اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دوں گا؟ یہاں ایک اور بات بھی یاد رکھنی چاہیے، بعض اوقات انسان کا نفس یا شیطان انسان کو یہ بہکاتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے، لیکن اسے توبہ کا بھی تو وعدہ کر رکھا ہے کہ میں توبہ بندہ کرے گا تو معاف کر دوں گا، تو اس وقت میرا دل بہت مچل رہا ہے ایک گناہ کرنے کے لیے اور اس کی خواہش بہت زیادہ ہو رہی ہے، تو لاؤ کر بیٹھوں توبہ کر لوں گا، توبہ کر لوں گا تو سب معاف ہو جائے گا. یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی اس سے حفاظت فرمائے. وجہ کیا کہ اول تو بھائی تمہیں اتنا کہاں سے گارنٹی مل گئی کہ توبہ کرنے تک زندہ رہو گے؟ زندگی اتنی ہوگی کہ توبہ کر سکو؟ اور اللہ بچائے، گناہ کی ایک خاصیت یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے نا، جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، تو سیاہ نقطہ جو ہے وہ اس کی خاصیت یہ ہے کہ ایک طرف وہ ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچتا ہے. فرض کرو کہ ایک شخص نے کوئی بے حیائی کا کام کر لیا اور کہیں اس سے سوال ہو گیا، بھئی تم نے یہ کیا تھا، تو لوگوں کے سامنے اس کا اعتراف نہیں کرے گا، جھوٹ بولے گا. تو گناہ نے، ایک گناہ نے دوسرے گناہ جھوٹ کو کھینچ لیا، اور اس کی تبھی خاصیت یہ ہے گناہ کی کہ ایک گناہ جو ہے وہ دوسرے گناہ کو کھینچتا ہے، اس کے گناہ کے نتیجے میں دوسرا گناہ ہوتا ہی ہے. تو کیا پتا کہ گناہ کرنے کے بعد جو اس وقت جذبہ ہے یہ کہ بھئی میں توبہ کر لوں گا، وہ جذبہ بعد میں بھی باقی رہے گا. اول تو زندگی کا فرض پتہ نہیں، دوسرے کا زندہ بھی رہا تو کیا یہ جو داعیہ توبہ کا ہے یہ باقی رہے گا گناہ کرنے کے بعد؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جب گناہ کی ایک لذت محسوس ہوئی تو اس لذت کے وجہ سے اور دل چاہا کہ چلو ایک اور کر لوں پھر کر لوں گا توبہ، پھر ایک اور کر لوں پھر توبہ کر لوں گا؟ تو اللہ بچائے، شیطان اس طرح گھسیٹ کر لے جاتا ہے، گھسیٹ کر لے جاتا ہے اور گناہوں میں مبتلا کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے، اور گناہ کے بعد گناہ، گناہ کے بعد گناہ یہ ہوتا جاتا ہے. اور تجربہ کچھ یوں ہے، ہمارے بزرگوں نے فرمایا، تجربہ یوں ہے کہ جو آدمی توبہ کی امید پر گناہ کرتا ہے تو اللہ بچائے وہ گھسستا چلا جاتا ہے. جب
اب جب تک گناہ ایک نہیں کیا تھا اس وقت ایک پردہ حائل تھا انسان کے اور گناہ کے درمیان ایک پردہ حائل تھا، ہمت نہیں ہوتی تھی گناہ کا کام کرنے کی، لیکن جب کر لیا ایک مرتبہ ہمت ہو گئی تو اب مزید ہمت پیدا ہو گئی، بھائی اس وقت بھی تو کیا تھا چلو اب بھی کر لو، پھر انسان کو چھٹکارا عام طور سے نہیں ملتا اللہ بچائے اللہ ماشاء اللہ۔ تو اس وجہ سے یہ دھوکہ شیطان کا کہ بھائی کر لو اور اللہ کے سامنے توبہ کی امید پر کر لو، یہ انسان کو اکثر و بیشتر ہلاک اور تباہ کر ڈالتا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر رحمت سے ہمیں عطا فرما دیں کہ بر وقت جس وقت گناہ کا کوئی تقاضا دل میں پیدا ہو رہا ہے اس وقت انسان کو اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں آ جائے،